Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ek jang hui hai yermook, jisme Rom ki taqat chut gayi. Usme 3 lakh the Romi, 30,000 the sahaba, tabain. रोमियों के लश्कर में 60,000 अरब थे। तो एक दिन रोमियों के सरदार ने कहा कि आज सिर्फ अरब निकलें ताकि ये लोहा लोहे से टकराए। एक दिन तय हुआ कि कल जो लड़ाई होगी सिर्फ अरब अरबों से लड़ें। तो ये खबर पहुंची हजरत खालिद को, तो उन्होंने अबू बैदा से फरमाया, मुझे 30 आदमी दे दो, 30, मैं 60,000 से लड़ने जाता हूं। अबू सुफियान कहने लगे, मजाक कर रहे हो? कह नहीं, मजाक नहीं कर रहा हूं। तो क्यों बुजदिल बनता है? इस्लाम लाने के बाद बुजदिल हो गया है, जाहिलियत में जब्बार, इस्लाम में बुजदिल। कहने लगे, मैं बुजदिली की बात नहीं, इंसाफ की बात करता हूं। 30 आदमी थोड़े हैं, तूने अगर कुछ करना है तो 60 लेके जा, 60 आदमी 60,000 के लिए, 60 आदमी 60,000 के लिए। किसी फौज के कानून से पूछो, किसी जर्नैल से पूछो, आज के पिछले दौर में 60 आदमी 60,000 से लड़ने जा रहे हो, कोई है अकल में आने वाली बात? तो हजरत अबू बैदा फरमाने लगे, भाई खालिद 30 थोड़े हैं, 60 ले जाओ। कहने लगे, बात यह है अबू बैदा, इस लश्कर में, तेरे लश्कर में, उस अमीर अबू बैदा थे, इस लश्कर में कुछ लोग ऐसे हैं जिनको मैं जाती तौर पर जानता हूं, जब अल्लाह के सामने ऐसे हाथ उठाते हैं तो अल्लाह उनके हाथ खाली वापस कभी भी नहीं लाता। इस लश्कर में ऐसे लोग हैं, इस 30,000 के लश्कर में 1,000 सहाबा थे और 29,000 ताबईन थे। कब मैं जानता हूं इसी मजमे में हैं, जब वो यूं हाथ उठाते हैं और या अल्लाह कहते हैं तो कभी अल्लाह उनका हाथ खाली वापस नहीं लाता। तो हजरत अबू बैदा कहने लगे, फिर तू चुन ले 60 आदमी। हज़रत खालिद बिन वलीद ने नाम लेने शुरू किए, ऐन फजल इब्न अल अब्बास, सबसे पहले अहले बैत से शुरू किया, फजल इब्न अब्बास कहां हैं, ऐन जुबैर इब्न अल अवाम, जुबैर बिन अवाम कहां हैं, ऐन अमर इब्न तमीमी, अमर तमीमी कहां हैं। सबसे बड़ा डाकू बनू तैका, राफे बिन उमेरा, अल्लाह के नबी ने क्या मेहनत की थी कि वो कितने नंबर पर आ रहा है, किन लोगों में आ रहा है? खालिद बिन वलीद उन लोगों को बुला रहे हैं कि जब वो यूं हाथ उठाते हैं तो अल्लाह उनके हाथ खाली नहीं लौटाता, जब अल्लाह के सामने हाथ फैलाते हैं तो अल्लाह उनकी झोली खाली वापस नहीं लाता। तो चौथे नंबर पर किसको बुलाया? कहा, ऐन राफे इब्न उमेरा अत्ताई, वो अदी के कबीले का सबसे बड़ा डाकू, वो राफे बिन उमेरा कहां है? चौथे नंबर पे आ गया, सारे अरब का बड़ा डाकू चौथे नंबर पे किन लोगों में आया? जो हाथ उठाए तो अल्लाह हाथ खाली नहीं लौटा था। अब्दुल्ला बिन उमर कहां है? अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर कहां है? उबादा बिन सामित कहां है? अमर तमीमी कहां है? हुज़ैफ़तुल यमान कहां है? ये 60 आदमियों में से एक भी ताबई नहीं, सब सहाबा हैं, सारे सहाबा को निकाला, ताबई एक भी नहीं निकाला। 44 अंसार, 44 अंसार निकाले 16 मुहाजरीन में से। तो एक अंसारी कहने लगा, खालिद अपनी कौम को बचाता है, हमें आगे करता है। तो खालिद इब्न वलीद ने फरमाया, नहीं अल्लाह की कसम, मैंने देखा हमेशा मुश्किल वक्त में अल्लाह मदीने का नबी, अल्लाह का नबी मदीने वालों को आगे करता था, हर मुश्किल वक्त में अल्लाह का नबी अंसार मदीना को आगे करता था, मैं उसकी वजह से तुम्हें आगे कर रहा हूं। तो कहने लगे, हां सच कहते हो। 44 अंसारी और 16 महाजरीन और 60 आदमी और ये 60,000 ईसाइयों से लड़ने जा रहे। अरब का एक कबीला मुसलमान नहीं हुआ था, बनू गस्सान,
ان کے نصیب میں محرومی تھی وہ آج بھی ایمان سے محروم رہے. تو یہ 60,000 یہ 60 جب آمنا سامنا ہوا تو وہ سردار کہنے لگا جبلہ بن ایہم, دیکھا ڈر گئے نا, میرا نام سنتے ڈر گئے, دیکھو صلح کرنے آ رہے ہیں مجھ سے صلح کرنے, آج میں ایسی شرطیں رکھوں گا یہ ذلیل ہو جائیں گے. اس کے باپ کو بھی نہیں پتا کہ لڑنے آ رہے ہیں. جب سامنے آ کے کھڑے ہوئے تو اب صفوں میں سے آگے آ گیا, کہنے لگا آج ایسی شرطیں رکھوں گا تو میں چھٹی کا دودھ یاد آئے. اس خالد نے کہا کون سی شرطیں؟ کہ تم کیا کرنے آئے ہو؟ کہ لڑنے. کہ تم صلح کرنے نہیں آئے؟ کہ نہیں لڑنے آئے ہیں. وہ بھی آگے عرب تھا, کہ جاؤ جاؤ تیاری کر کے آؤ. عرب کی ماؤں کا میں تانا نہیں سننا چاہتا کہ جبلہ نے 60 آدمیوں پہ 60,000 سے حملہ کر دیا. وہ بھی بیچارہ بدبخت عربی تھا, کفر میں مر گیا. حضرت خالد بن ولید نے فرمایا تو آ کے ہم سے تو نمٹ لے, پھر تو بعد میں دیکھ لینا کہ میدان کس کے ہاتھ میں اور جھنڈا کس کے ہاتھ میں. تو آ تو صحیح. وہ تیار نہیں ہو رہا کہ میری بھی غیرت گوارا نہیں کرتی, انہیں حملے کا حکم دیا. جب خالد بن ولید نہیں ٹلے انہوں نے حملے کا حکم دیا. 60,000 حملہ کرنے جا رہے ہیں, 60 آدمی 60. زرار ابن ازور نے زندگی میں ایک دفعہ زرہ پہنی, وہ یہی لڑائی تھی, نہ اس سے پہلے پہلی نہ بعد میں پہنی. صف نہیں ٹوٹ سکی, حملہ ناکام ہو گیا. پھر دوسرا حملہ کیا, صف نہیں ٹوٹ سکی, 60 آدمی 60,000 تصور کرو. پھر تیسرا حملہ کیا, صف ٹوٹ گئی. جب صف ٹوٹی تو خالد بن ولید نے فرمایا 6-6 کی ٹولیاں بن جاؤ, 6-6. تو 6-6-6-6 ایسے ٹولیاں بن گئے. معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ زور زور سے اس وقت یہ قرآن پڑھ رہے تھے, ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون وعدا علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن فمن اوفا بعہده من اللہ فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم به وذلک هو الفوز العظیم. یہ آیات پڑھی جا رہی ہیں اور ایمان میں بہار آ رہی ہے. خالد بن ولید 6 آدمیوں کے ساتھ, خالد بن ولید, فضل بن عباس, زبیر بن عوام, عبد الرحمن بن ابی بکر اور زرار بن ازور اور رافع بن عمیرہ الطائی, یہ 6 آدمی ایک ٹکڑی میں تھے. 6 آدمی 6 آدمی. ان میں رافع, وہ رافع ڈاکو بتا رہا ہوں, ڈاکو. وہ ڈاکو کہاں جا چکا ہے, وہ کتنا بلند ہو چکا ہے, وہ کیا کام کیا تھا میرے نبی نے, کیا کام کیا تھا میرے نبی نے جس نے ڈاکوؤں کو ایسا اونچا پہنچا دیا کہ عرش ان کی دعاؤں پہ ہلنے لگ گیا. تو عبادہ بن صامت فرماتے ہیں للہ در خالد ابن الولید, میں قربان جاؤں, خالد جیسا مائیں کوئی روز تو نہیں جنتی. 20 حملے کیے خالد بن ولید پر 60,000 کے جتھے نے کہ اس کو مٹاؤ تو پھر سارا کام آسان ہے. 20 حملے ہوئے اور زبیر ابن عوام اور فضل ابن عباس یہ دونوں آگے بڑھ جاتے تھے اور کہتے تھے, فضل ابن عباس کہتے انا فضل ابن العباس وہذا زبیر ابن العوام تباعدوا یا معشر الکلاب انا صحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ارے نادانو, میں ہوں عباس کا بیٹا فضل اور یہ اللہ ہمارا ساتھی ہے, وہ اب بھی ساتھ دینے کو تیار ہے, پر کوئی توبہ تو کرے, کوئی اس کو منائے تو صحیح. جب بازاروں میں گانے کی موسیقی کی آوازیں ہوں اور گھروں میں ماؤں کو ذلیل کیا جا رہا ہو اور باپ کو دھکے دیے جا رہے ہوں اور بھائی بھائی کے خلاف عدالت میں کیس لڑ رہا ہو اور دکاندار کا ترازو غلط توڑ رہا ہو اور شراب عام ہو چکی ہو, جوا عام ہو چکا ہو, تو شکر کرو ہم زندہ ہیں, ہم پہ پتھر نہیں برسے, ہم پہ آگ نہیں برسی.
اللہ سے سچا ساتھی کوئی نہیں، اللہ سے سچا دوست کوئی نہیں، پر اس کو ساتھ لینے کا ایک طریقہ ہے جو ہم سے چھوٹا ہوا ہے۔ میں ہوں عباس کا بیٹا فضل، یہ ہے عوام کا بیٹا زبیر، اور یہ کہہ کر دونوں حملہ کرتے اور ایسے شیر کی طرح آتے کہ آگے بکریوں کی طرح وہ بنو غسان پیچھے ہٹتے۔ 20 حملے کیے، 20 کے 20 انہوں نے توڑ کے رکھ دیے، اور یہ 6 کی ٹکڑی کو توڑ کوئی نہ سکا اثر تک۔ اور آئے ہائے، ابو عبیدہ کہنے لگے خالد نے ہلاک کر دیا میرے ساتھیوں کو۔ صحابہ سارے صحابہ تھے نا، تابعی کوئی نہیں تھا، کہ خالد نے صحابہ کو شہید کروا دیا، میں عمر کو کیا جواب دوں گا؟ کہنے لگا اٹھو تیاری کرو، چلو حملہ کرو۔ ابو سفیان کہنے لگے بیٹھ جاؤ، ابو عبیدہ بیٹھ جاؤ، اب تقدیر کا انتظار کرو، یا بھیجتے نہیں یا بھیجا ہے تو انتظار کرو، اگر وہ قتل ہو گئے تو اس میں غم کی کیا بات ہے، جنت میں جائیں گے، لیکن اب جانا بزدلی ہے، بیٹھو۔ ابھی یہ دونوں سرداروں کی آپس میں بات ہو رہی ہے، ابو عبیدہ زور دے رہے ہیں کہ نکلو، ابو سفیان کہہ رہے ہیں بیٹھو اب نہیں نکلو۔ ابھی دونوں ایک دوسرے کو قائل نہیں کر سکے کہ ایک دم وہاں سے بھاگنے کی آواز آئی۔ کیا دیکھا؟ کہ وہ 60,000 کا لشکر بھاگ رہا ہے، اور ان کے تبل بھی رہ گئے، ڈھول بھی رہ گئے، اور ان کو اپنی جان کی پڑ گئی۔ اور ابو سفیان نے کہا اب چلو، اب جا کر پہنچے تو کیا دیکھا؟ خالد ابن ولید 20 آدمیوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور 40 آدمی غائب ہیں، اور خالد ابن ولید سے اپنے منہ پہ ہاتھ مار رہے، ہائے 40 اصحاب رسول شہید ہو گئے، ہائے یہ میں نے کیا کر دیا۔ تو اس وقت رافع رضی اللہ تعالیٰ کہنے لگے اب بھائی دیکھو تو صحیح، شاید پیچھے نہ چلے گئے ہوں، لاشیں دیکھو۔ لاشوں کو دیکھنا شروع کیا تو 5,000 لاشیں تھیں عرب عیسائیوں کی، اور صحابہ کو دیکھنا شروع کیا تو ٹوٹل 10 آدمی شہید ہوئے تھے صبح سے عصر تک، ٹوٹل 10۔ تو خالد بن ولید کی جان میں جان آئی، کہنے گے تو پھر باقی 30 کدھر ہیں، باقی 30 کہاں گئے؟ تو کہا ضرور وہ ان کے پیچھے چلے گئے ہوں۔ خالد بن ولید نے نعرہ لگایا تھا بھاگنے والوں کے پیچھے مت دوڑو، دیکھو جوش میں پیچھے کچھ بھاگ گئے ہوں گے، کہا ضرور وہ پیچھے چلے گئے ہوں گے، تو کون ان کا پتہ کرے گا؟ تو خالد بن ولید نے فرمایا میں ہی جاؤں گا۔ تو ابو عبیدہ کہنے لگے تو سارے دن کا تھکا بھی ہے، زخمی بھی ہے، تو آرام کر، تیری جگہ کوئی اور چلا جائے گا۔ کہنے لگے آرام تو انشاءاللہ جنت میں کریں گے جا کے، امر راہ تو فغدن انشاءاللہ فی الجنہ، آرام تو جنت میں ہوگا انشاءاللہ، یہاں آرام نہیں ہے، کام ہے۔ اور ایڑ لگا دی، تھوڑی دور گزرے تھے، گئے تھے تو آگے گھوڑوں کو ٹاپ، تو انہوں نے تکبیر پڑی، آگے سے تکبیر کی آواز آئی، تو وہ فضل ابن عباس کی آواز تھی۔ تو جب قریب آئے تو اللہ کہ میں تو کہاں چلے گئے تھے؟ کہا ہم نہ رہ سکے، ہم نے کہا ان کو اور مارو، ہم ان کے پیچھے بھاگے تھے، وہ 30 آدمی پیچھے بھاگے، ان میں 5 قید ہو گئے اور 25 واپس آ گئے، ان میں زرار ابن ازور بھی تھے جو قید ہونے والوں میں تھے، 4 اور غیر معروف تھے، معروف مشہور ہستیوں میں زرار ابن ازور رضی اللہ تعالیٰ عنہ، 4 آدمی اور۔ پھر خالد ابن ولید ان کو چھڑا کر بھی لیا، وہ پھر الگ کہانی ہے، وہ تو پھر میں ساری تاریخ سنانا شروع کر دوں گا۔ تو پھر ان کو کیسے چھڑایا، کیسے لے کر آئے، اللہ کی کیسی غیبی قدرت اور تائیدیں ان کے شامل حال ہوئیں، میں یہ بتانا یہ چاہتا تھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر پیسے کے، بغیر ملک کے، بغیر مال کے، بغیر اقتدار کے، بغیر سونے چاندی کے، وہ کیا کام کیا تھا جس نے ڈاکوؤں کو اتنا اونچا پہنچایا کہ ہاتھ اٹھاتے تو دعائیں قبول ہوتی تھیں۔